अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं सईद अली बाबा आपसे मुखातिब हूँ और इस वक्त मैं मौजूद हूँ खाना फ़रहंग ईरान के अंदर रावलपिंडी में जो खाना फ़रहंग है। और आज यहाँ शब यल्दा की एक तकरीब का इनेकाद किया जा रहा है। ये तकरीब क्या है, कैसे मनाई जाती है, क्या होता है, आज मैं आपको दिखाऊँगा। इसकी सारी डिटेल मेरे साथ रहे, देखते रहे PFP। शब यल्दा, यल्दा की रात को ईरानी तारीख़ और सकाफ़त में बड़ी अहमियत हासिल है और इसे एक त्यौहार के तौर पर मनाया जाता है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में भी यल्दा की रात जश्न मनाया जाता है। इस जश्न के ज़रिए दोनों मुल्कों की सकाफ़त को करीब लाया जा सकता है। इन ख्यालात का इज़हार डायरेक्टर खाना फ़रहंग ईरान रावलपिंडी फरामर्ज़ रहमान ज़ाद ने खाना फ़रहंग में जश्न यल्दा के हवाले से मुनक़दा तकरीब से खिताब करते हुए किया। इन्होंने इस मौके पर अपने खिताब में कहा कि कदीम ईरानी तहज़ीब में शब यल्दा को तारीकियों के मुकाबले में रोशनी की फ़तह का त्यौहार करार दिया जाता है। इन्होंने तकरीब के शुरका और मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहा। तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वज़ीर ज़राअत गिलगित बल्तिस्तान काज़म मीसम ने कहा कि ईरान और पाकिस्तान की सकाफ़त मुश्तरक है। ख़ास तौर पर बल्तिस्तान में यल्दा और नौरोज़ मनाए जाते हैं। इन्होंने कहा कि शब यल्दा और बल्तिस्तान के लोसर में मुमासलत है और इनको मिलाकर मुश्तरका जश्न मनाने के लिए इक़दामात करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा चूँकि बल्तिस्तान में ईरानी मुबल्लिगीन के ज़रिए इस्लाम फैला और अमीर कबील सैयद अली हमदानी पहले मुबल्लिग थे जिन्होंने इस्लाम की रोशनी में अहले बल्तिस्तान को रोशनास कराया। इन्होंने कहा कि ईरान के साथ हमारा जज्बाती ही नहीं बल्कि इस्लामी तहज़ीबी, सकाफ़ती और तमद्दनी ताल्लुक़ है। तकरीब से इंजीनियर शबीर, डॉक्टर प्रोफेसर सफ़ीर खानम, रज़िया अकबर और दीगर ने भी खिताब किया। आइए आपको दिखाते हैं तकरीब का मज़ीद अहवाल, हमारे साथ रहे। नाम खुदावंद जानो खिरत हज़ीन बेहतर अंदेशे पर नगज़रत। तिलावत कलाम पाक के लिए तशरीफ़ ला रही हैं हाफिज़ मोहम्मद तलहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल्मुत्तक़ीना मफ़ाज़ा हदाइक़ व अअनाबा व कवाइब अतराबा व कअसन दिहाक़ा ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वा वला किज़्ज़ाबा जज़ाअन मिन रब्बिका अताअन हिसाबा। रब्बिस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा अर्रहमान वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा। यौम यक़ूमुर रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहु الرحمن وقال صوابا। ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا। إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدقت يا رب العالمين.
کرے, خدا کا ذکر کرے, ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. مداح سرور کونین کے لیے تشریف لا رہے ہیں جناب ذاکر حسین. پیام لائی ہے بھادے صبا مدینے سے کہ رحمتوں کی اٹھی ہے گٹا مدینے سے. الہی کوئی تو مل جائے چار اگر ایسا الہی کوئی تو مل جائے چار اگر ایسا ہمارے درد کی لا دے دوا مدینے سے. فرشتے سے کڑو آتے ہیں اور جاتے ہیں. فرشتے سے کڑو آتے ہیں اور جاتے ہیں. بہت قریب ہے عرش اولا مدینے سے. پیام لائی ہے بادے صبا مدینے سے. سبحان اللہ. خانہ فرہنگ سالہ سال سے علمی اور ادبی سرگرمیوں کے انعقاد کی روایت برقرار رکھے ہوئے ہے اور آج کی منعقدہ یہ تقریب بمناسبت شب یلدا بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. آج کی اس تقریب میں تمام حاضرین و سامعین کو خوش آمدید. خانہ فرہنگ کی یہ رونقیں اور آب و تاب فارسی زبان و ادب سے شغف رکھنے والے شرکائے محفل یعنی آپ ہی کے دم سے ہیں. آپ محبان فارسی کی نظر حداد عادل کے اشعار فارسی را پاس می داریم زیرا گفته‌اند فارسی را پاس می داریم زیرا گفته‌اند کدر زر زرگر شناسد کدر گوہر گوہری. خانہ فرہنگ میں مختلف ادوار میں منفرد تقریبات کا اہتمام کیا جاتا رہا اور ان تقریبات کو مزید تقویت بخشنے والی شخصیت ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ آج ہم میں موجود ہیں. آپ پاکستان میں 6 سالہ دورہ مرکزی تحقیقات میں مکمل کر چکے ہیں. آپ کی خدمات سے آج تک اطفال مکتب فیضیاب ہو رہے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کی زیر نگرانی خانہ فرہنگ جلد ترقی کی مزید منازل طے کرے گا. اب میں گزارش کرتی ہوں جناب ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگ سے کہ آپ تشریف لائیں اور ابتدائی کلمات پیش کریں. اینک از مدیر خانہ فرهنگ جناب آقای فرامرز رحمان زاد خواهش می شود
که جهت خوشامدگویی مهمانان تشریف بیاورند. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت تمام مهمانان گرامی، اساتید بزرگوار، دانشجویان گرامی در رشته‌های مختلف، رشته زبان و ادبیات فارسی، به ویژه دانشگاه نوبل که خیلی زحمت کشیدن برای این برنامه. تشکر میکنم از جناب آقای دکتر صفیر که بخشی از زحمات این برنامه رو به عهده داشتن، همچنین از همکار خانم دکتر عنبر یاسمین که همکاری شایسته رو داشتند و دارن. برای این برنامه هم نتونستن تشریف بیارن، به هر حال جاشون خالی هست. اساتید دیگری که از دانشگاه نوبل اومدن خوش آمد میگم خدمتشون. خدمت آقای کاظم میثم وزیر محترم کشاورزی گلگیت و بلتستان هم سلام هم خیلی مقدم عرض میکنم. مقدمشون رو گرامی می‌داریم. به هر حال این آیین در پاکستان هم بچه مشترک داره، به ویژه در منطقه گلگیت و بلتستان. ما به هر حال همیشه پذیرای دوستان این منطقه هستیم. ما با دوستانی که در واقع در دانشگاه نوبل هستن از قدیم ارتباط نزدیکی داشتیم، برنامه‌های مختلفی رو اجرا کردیم. انشالله این همکاری ادامه داشته باشه. در آینده هم انشالله با کمک آقای دکتر صفیر و بقیه استادان یک کارگاه بازآموزی زبان فارسی رو انشالله اجرا خواهیم کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. सब ख़वातीन और हज़रात का कि यहाँ तशरीफ़ आने का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। ख़ास तौर पर जनाब हमारे जो मेहमान हैं काज़म मैसम साहब वज़ीर ज़राअत है दिल्ली बलूचिस्तान का, इनका यहाँ तशरीफ़ आने का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और इसके साथ साथ यहाँ असातीद बैठे हैं, जो स्टूडेंट्स भी बैठे हैं, सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि यहाँ खाने फरहंग में जो शबी यल्दा के इन्वान से हमारा जो प्रोग्राम है तशरीफ़ लाए हैं। इससे पहले हम जो नोबल यूनिवर्सिटी फ़ारसी सेक्शन है इनके साथ हमारे काफ़ी ताउन रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि ये ताउन भी जारी रहें और हम एक वर्कशॉप भी इंशाल्लाह जो नोबल यूनिवर्सिटी के साथ हम करने जा रहे हैं। خب من امروز خیلی قصد سخنرانی ندارم چون این یک جمع دور همی هستش که ما به بهانه شب یلدا در واقع دور هم جمع شدیم. یلدایی که از طرف مردم ایران بعد از نوروز خیلی بهش اهتمام دارن برای اینکه این شب رو گرامی بدارن، جشن بگیرن، دور هم باشن. و همونطور که میدونید در سال 87 آیین در واقع یلدا در ایران ثبت ملی شد. خوشبختانه چند هفته گذشته ثبت جهانیش در یونسکو هم انجام شد و این آیین به عنوان یکی از میراث ناملموس ایران به اشتراک کشور افغانستان به عنوان در واقع یکی از آیین‌های کهن ایران ثبت جهانی شد. आज हम शब यल्दा के बहाने में यहाँ खाने फरहंग ईरान में जमा हुए हैं। शब यल्दा ईरान में मनाया जाने वाला एक कदीम तरीन जश्न और त्यौहार है। ईरान में ईद नौरोज़ शब यल्दा के बाद बहुत अच्छे अंदाज में मनाया जाता है और अवाम इस इवेंट के लिए सही एहतमाम करते हैं। और साल 2009 में शब यल्दा कौमी वर्षा के तौर पर ईरान में सख्त हुआ और कुछ हफ्ते पहले यही त्यौहार यूनेस्को में एक कसीर कौमी वर्षा के तौर पर रजिस्टर हुआ, जो ईरान और अफ़गानिस्तान की मुश्तरका के तौर पर ये सख्त हुआ है। در تعریفی که در یونسکو هم ثبت شده در مورد آیین شب یلدا به کودکان، زنان و بزرگسالان به عنوان مجری
و محور و حاملان و ناقلان این آیین در واقع اشاره شده. इस जश्न में बच्चों, ख़वातीन, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार और बड़ों को इस कदीम त्यौहार को अच्छे अंदाज में मनाने के लिए ख़ास किरदार है. یکی از چیزهایی که میخوام بگم حتما حالا شما هم این رو تصدیق می‌فرمایید، این که در برگزاری این آیین و آیین‌های شبیه به این زنان نقش محوری دارند. حالا ما در خانه فرهنگ هم تلاش کردیم که در حد بضاعتمون اون سفره‌ای که مربوط به یلدا هست رو در واقع در معرض تماشا بگذاریم و همینجا از همسر خودم هم تشکر میکنم که خیلی زحمت کشیدن برای در واقع این سفره. जैसा कि आपको मालूम है कि इस उस के जो सकाफती त्यौहार होते हैं, ख़वातीन का बहुत अहम किरदार है और मैं यहाँ पर अपनी वाइफ से बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ये खूबसूरत जो दस्तरखान है शब यल्दा के हवाले से जो रात को अवाम अपने घरों में जो बिछाते हैं और ये शब को यल्दा को मनाते हैं, इनसे शुक्रिया अदा करते हैं. من خیلی وارد تعاریف و اینها نمیخوام بشم چون که دوستان دیگری هستن، وقت رو خیلی نمیگیرم که اون دوستان بتونن اون بخش رو اجرا بکنن. ولی یکی از ویژگی هایی به هر حال در ایران وجود داره، چه قبل از ورود اسلام چه بعد از در واقع ورود اسلام، اهمیت به خانواده است. یعنی در ایران و کشورهای به هر حال مسلمان خانواده نقش محوری داره. इस्लाम से पहले और इस्लाम के बाद ईरानी माशरे में ख़ानदान की काफ़ी अहमियत थी और तो इसलिए जिस तरह शब यल्दा है ये ख़ानदान के किरदार पर पूरी तवज्जो दी गई है. برای برگزاری این آیین هم همونجوری که در تعریف یونسکو اومده، خب کودکان به عنوان افرادی که قرار هست که یاد بگیرن این در برگزاری این آیین مشارکت میکنن. زنان که خب به هر حال به عنوان محور خانواده هستند و بزرگسالان به عنوان راویان این آیین نقش اساسی و مهمی دارند. और जो यूनेस्को में जो डेफिनेशन है शब यल्दा के हवाले से जो कुछ हफ्ते पहले वो रजिस्टर हुआ, जो सब जो एक ख़ानदान में सिर्फ बच्चे होते हैं, ख़वातीन होती हैं, बड़े होते हैं, सब उनके हवाले से किरदार को जो ना वो डिफाइन किया हुआ है. خب بهانه قرار دادن یک دقیقه به عنوان طولانی ترین در واقع شب در سال نشان از اهمیت در واقع این آیین و این روز و این شب رو داره که بهانه بکنیم دور هم اقوام، دوستان، آشنایان گرد هم بیان، دیداری تازه بکنن و در واقع خاطراتشون رو مرور بدیم. और दरअसल शब यल्दा एक बहाना होता है, एक ख़ानदान में एक सब जो है एक घर में जमा हो जाएं और अपनी जो पुरानी यादें हैं वो ताज़ा हो जाएं और एक जो माहौल है वो क्रिएशन के लिए सिर्फ एक बहाना ही हम कह सकते हैं कि शब यल्दा वो जो है वो हमें फराहम करते हैं. ما هم از این بهانه استفاده کردیم که در کنار شما دوستان و بزرگواران باشیم، خاطراتمون رو یک بار دیگه مرور بکنیم، از هم دیگه یاد بگیریم و به بهانه این شب جشنی در واقع برگزار بکنیم و لحظات خوبی رو انشالله سپری بکنیم. और हम भी उम्मीद करते हैं कि सब यहाँ जो तशरीफ़ लाए हैं हम इसी हवाले से इस बहाने में हम एक अच्छे यादें यहाँ समेट के हम यहाँ से चलेंगे. به هر حال به دلیل وجود اشتراکات فرهنگی، تاریخی و به ویژه زبان و ادبیات فارسی ما یک خانواده محسوب میشیم. بنابراین دور هم جمع شدنمون رو باید به عنوان یک خانواده از یکی از این مناظر در واقع استفاده بکنیم و ما هم همین رو دلیل قرار دادیم و دور هم جمع شدیم.
انشاءالله که به همه مهمانان امشب شب به یاد موندنی باشه. کیونکہ ایران پاکستان کے درمیان کافی اشتراکات پائی جاتی ہے ثقافتی لحاظ سے، زبان کے لحاظ سے، مذہب کے لحاظ سے، تو یہ ہم امید کرتے ہیں کہ جو اس جو مشترکات ہے ہمیں ایک گھر کے طور پر، خاندان کے طور پر ہم بنانے میں مدد دیتے ہیں، تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو ہم بھی اسی جو اپرچونیٹیز ہم بھی فائدہ لیں. چون برنامه دیگه هست من وقت رو بیشتر از این نمیگیرم و امیدوارم که از ادامه برنامه هم لذت ببرید. متشکرم. بہت بہت شکریہ.